احمد رضا گل فیض رضا جاری رہے گا انشاءاللہ جاری رہے گا بولو جاری رہے گا ساری رہے گا انشاءاللہ جاری رہے گا حشر تک جاری فیض آقا آپ کا حشر تک جاری رہے گا فیض آقا آپ بولو حشر تک جاری رہے گا فیض آقا آپ کا فیض کا دریا بہایا اے امام احمد رضا ہے بدرگاہ خدا عطار عاشق کی دعا ہے بدرگاہ خدا عطار عاشق کی دعا تجھ پہ ہو رحمت کا سایہ اے امام احمد رضا فیض رضا جاری رہے گا انشاءاللہ مرحبا یا تو انشاءاللہ آج جو ہمیں رضا منا رہے ہیں اور چند دنوں کے بعد انشاءاللہ جشن ولادت منائیں گے اور اعلیٰ حضرت کے صدقے میں منائیں گے برمنگم کے بنگلے ہال میں یہ سنت و بھرا اجتماع میرے آقا نعمت امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروان شمع رسالت عاشق ماہ نبوت امام عشق و محبت الحافظ القاری المفتی احمد رضا خان علی رحمت الحنان کے عرس مبارک کے سلسلے میں یوں سمجھیں کہ یہ یوم رضا کا یاد رضا کا ذکر رضا کا سنت و بھرا اجتماع ہو رہا ہے یو کے میں اور اعلی حضرت امام اہل سنت رحمت اللہ تعالی علیہ کا تو آج ہم خاص طور پر ذکر خیر ذکر مبارک کر رہے ہیں اور ان کی ادائیں ان کے احکامات ان کی تعلیمات ان کے ارشادات وغیرہ کا آج ہم بالخصوص بیان کرنے کی کوشش کریں گے. یہی کہتی ہے بلبل باغ جنا کہ رضا کی طرح کوئی صاحب بیان نہیں ہند میں واصف شاہ خدا مجھے شوخی یہ طبع رضا کی قسم اتنا کلام لکھا اعلی حضرت نے سرکار صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے رہے کرتے رہے لیکن تمنا کیسی ہے. لکھتے ہیں ثنا سرکار ہے وظیفہ آقا کی ثنا کرنا یہ میرا وظیفہ ہے. اور پھر جو آقا مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شفاعت آپ کی مدد آپ کے کرم پر جو اعتماد ہے میرے اعلی حضرت کو اے ہے اپنے کلام کے آخر میں مقطعے میں لکھتے ہیں ہے یہ امید رضا کو تیری رحمت سے شاہ ہے یہ امید رضا کو ہو تیری رحمت سے شہا نہ ہو زندانی یہ دوزخ تیرا بندہ ہو کر. آقا مجھے آپ کی رحمت سے یہ امید ہے آپ کے رضا کو آپ کی رحمت سے یہ امید ہے کہ آپ کا غلام یہ دوزخ کا قیدی نہیں بنے گا کیسے بن سکتا ہے. اور میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کچھ اس طرح کا فرمان ہے کہ داڑیاں بڑھاؤ اور مونچھوں کو پست کرو اور یہودیوں جیسی صورت مت بناؤ. آؤ اپنے چہرے پر ایک مٹھی پوری داڑھی سجانے کی آج تو نیت کر ہی ڈالو یار کہ میرا سر کٹتا ہے تو نام مصطفیٰ پر کل نہیں آج آج نہیں ابھی کٹ جائے مگر اب نہ میری داڑھی کٹے نہ ایک مٹھی سے کٹے. تو گھر میں ٹائم دینے والا ہو تم گھر میں ٹائم دیتے کیا ہو
क्या घर में जाकर क्या टाइम देना है? हेलो हाय कमान वॉच फिल्म वॉच ड्रामा वॉच म्यूजिक दिस चैनल दिस चैनल दिस चैनल म्यूजिक सिंगिंग ये घर वालों को लेकर गुनाह भरी तफरी गांव पे जाना है? ये घर वालों को सिर्फ टाइम देना है? इन्हें इल्म की अमल की तकवे की परहेजगारी की बातें कौन सिखाएगा? कुरान कौन सिखाएगा? हदीसें कौन सिखाएगा? सुन्नतों पर अमल कौन सिखाएगा? अपने घर की इस्लामी बहनों को पर्दा कौन कराएगा? अपने बच्चों को गुनाहों से कौन बचाएगा? हमारी हमारे माँ बाप की सारी उम्मत की मगफिरत फरमा। ए रब्बे करीम हमारे गुनाहों को माफ फरमा। या अल्लाह हमें नेकी की दावत आम करने की तौफीक अता फरमा। मदनी काफिलों में सफर की तौफीक अता फरमा। दावत इस्लामी के मदनी माहौल से वाबस्ता होने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हमारे बीमारों को तंदुरुस्ती और शिफा अता फरमा। तंग दस्त और परेशानों की परेशानी दूर फरमा, तंग दस्ती दूर फरमा। हमारी आंखें तेरे और तेरे हबीब की याद में बहती रहे। चमकी है मेरी किस्मत अत्तार की बदौलत। मुझको मिली है इज्जत अत्तार की बदौलत। चमकी है मेरी किस्मत अत्तार की बदौलत।